अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शेख इस्माइल हनिया की आज शहादत का दिन है। ठीक आज से एक साल पहले 31 जुलाई 2024 को शेख इस्माइल हनिया की शहादत हो जाती है और आज है 31 जुलाई 2025। शेख इस्माइल हनिया की शहादत हुई ईरान की राजधानी तेहरान में, जहां वो ईरान के नए सदर मसूद पेज़ेश्कियान की हल्फ बर्दारी तकरीब में गए थे। शेख इस्माइल हनिया की शहादत कैसे हुई, उसकी बुनियादी वजह क्या रही, अभी भी उस पर कोई फाइनल रिपोर्ट नहीं आ सकी है। अमेरिकी मीडिया की रिपोर्ट अलग है और ईरान की ऑफिशियल रिपोर्ट अलग है। हाँ, इस बात में ज़रूर सदाकत है, सच्चाई है कि ईरान के अंदर से गद्दारी हुई, इंफॉर्मेशन लीक हुई और उसके बाद ही शेख इस्माइल हनिया की शहादत हुई। शेख इस्माइल हनिया हमास के सबसे बड़े लीडर थे। पिछले कई सालों से कतर में वो मुकीम थे। वो हमास के वज़ीर आज़म रह चुके थे। उसके बाद साल 2017 से लगातार हमास के पॉलिटिकल ब्यूरो के चीफ थे, जो हमास का सबसे बड़ा ओहदा माना जाता है। और उन्होंने पूरी दुनिया में हमास की एक नई इमेज बनाई, हमास की एक बेहतर छवि बनाई और पूरी दुनिया की हिमायत हमास को मिलने लगी, फ़लस्तीन को मिलने लगी और फ़लस्तीन की आज़ादी का रास्ता हमवार होने लगा। 7 अक्टूबर 2023 को जब हमास ने इसराइल पर हमला किया तो उस हमले की प्लानिंग भी बाज़ाब्ता शेख इस्माइल हनिया ने की थी। उनकी मंजूरी के बाद ही गज़ा पट्टी में अल-क़स्साम ब्रिगेड ने इसराइल पर यह हमला किया था। शेख इस्माइल हनिया ने पूरी कोशिश की कि फ़लस्तीनी कॉज को आगे बढ़ाया जाए, सीज़ फायर हो जाए। उनके ज़माने में वक्ती तौर पर सीज़ फायर की कोशिश भी कामयाब हुई थी, लेकिन अभी तक गज़ा पट्टी और इसराइल के दरमियान जंग जारी है। 2 साल का अरसा होने वाला है, 662 दिन हो गए हैं और इस दौरान शेख इस्माइल हनिया की शहादत को भी पूरे 1 साल हो चुके हैं। शेख इस्माइल हनिया कौन है, हमास को कैसे उन्होंने आगे बढ़ाया, उनकी क्या खिदमात रही है और क्यों आज भी हमास में उनकी कमी महसूस की जा रही है, इस पर आज पूरी तफसील से बातचीत करेंगे। लेकिन सबसे पहले आपको ये बता देते हैं कि 31 जुलाई 2024 में ईरान के शहर तेहरान में शेख इस्माइल हनिया की शहादत कैसे हुई। 2 वर्जन है। जो अमेरिकी मीडिया की रिपोर्ट है, न्यूयॉर्क टाइम्स की जो रिपोर्ट है, उसमें यह बताया गया कि शेख इस्माइल हनिया ईरान की राजधानी तेहरान में, जहाँ पासदारान इनकलाब यानी IRGC का हेडक्वार्टर है, वहाँ का जो मेहमान खाना है, वहाँ ठहरे हुए थे। और जिस रूम में शेख इस्माइल हनिया ठहरे हुए थे, उस रूम में पहले से इजराइल ने, मोसाद ने अपने बम को रखा हुआ था। और जब मोसाद को ये खबर कन्फर्म तरीके से मिल जाती है कि शेख इस्माइल हनिया फलां कमरे में मौजूद है, तब रिमोट कंट्रोल के ज़रिए उस बम को डिनोट किया गया और इस तरह वो बम ब्लास्ट होता है और शेख इस्माइल हनिया की शहादत हो जाती है। उनके साथ उनके बॉडीगार्ड थे, कह लीजिए असिस्टेंट थे वसीम, उनकी भी शहादत हो जाती है। दूसरी तरफ ईरानी मीडिया का दावा है कि IRGC के जिस मेहमान खाने में, जिस रूम में शेख इस्माइल हनिया की शहादत जिस का क़याम था, रुके हुए थे, उसकी इन्फॉर्मेशन, उसकी ख़बर मोसाद को मिल जाती है और उसके बाद बहुत नज़दीकी मिज़ाइल से अटैक किया गया या फिर ड्रोन से अटैक किया गया और उस रूम को टारगेट किया गया ड्रोन के ज़रिए या मिज़ाइल के ज़रिए, जहां शेख इस्माइल हनिया रुके हुए थे। और फिर उस पूरे कमरे में आग लग जाती है, धमाका होता है और शेख इस्माइल हनिया की शहादत हो जाती है। जब ईरान की मीडिया ने, ईरान की तरफ से ऑफिशियल इस तरह का दावा किया गया और कहा गया कि ड्रोन से शेख इस्माइल हनिया के कमरे को निशाना बनाया गया, तो उस वक्त इस दावे पर यकीन करना मुश्किल था। लोगों का सवाल यही था कि आखिर इजराइल का ड्रोन ईरान की राजधानी तेहरान तक कैसे पहुंच गया, या इजराइल का मिज़ाइल यहां तक कैसे पहुंच गया और किस तरह इजराइल ने मिज़ाइल से शेख इस्माइल हनिया के कमरे को टारगेट किया, उनके कमरे की इंफॉर्मेशन कैसे लीक हो गई, ऐसा कैसे हो सकता है। वो पासदारान इनकलाब के गेस्ट हाउस में ठहरे थे। पासदारान इनकलाब ईरान की सबसे अहम फोर्स कहलाती है, लेकिन पिछले दिनों जब 12 दिनों तक ईरान और इजराइल में जंग चली और ये पता चला कि ईरान के अंदर तक इजराइल पहुंचा हुआ है, मोसाद का नेटवर्क ईरान में बहुत मजबूत है, वहाँ के जो टॉप लीडर्स है वहाँ तक मोसाद के हाथ पहुँचे हुए हैं, तो अब ईरान के इस दावे पर यकीन करना ज़रा भी मुश्किल नहीं रह गया है। इसमें किसी को कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए कि यहाँ भी शेख इस्माइल हनिया के कमरे के बारे में इंफॉर्मेशन लीक हुई थी। पासदारान इनकलाब के टॉप लीडर्स में भी वहाँ गद्दार मौजूद है और उन्हीं लोगों
لوگوں نے بتایا تھا کہ کس روم میں کہاں پر اسماعیل ہنیہ ٹھہرے ہوئے ہیں، اور پچھلے 20-25 سالوں سے نشانے پر تھے موساد کے، اسرائیل کے شیخ اسماعیل ہنیہ، لیکن قطر میں رہتے ہوئے، غزہ پٹی میں رہتے ہوئے، ترکی میں جاتے ہوئے، ملک کے دوسرے علاقوں کا دورہ کرتے ہوئے اسرائیل کو، موساد کو اپنے ایجنڈا میں کامیابی نہیں مل سکی، لیکن 31 جولائی 2024 میں ایران کی راجدھانی تہران میں موساد کو، اسرائیل کو اپنے ایجنڈا میں کامیابی مل جاتی ہے اور شیخ اسماعیل ہنیہ کی شہادت ہو جاتی ہے۔ شیخ اسماعیل ہنیہ کی جو پیدائش ہے 29 جنوری 1962 کی، اور جو یوم وفات ہے، یوم شہادت ہے 31 جولائی سال 2024۔ شیخ اسماعیل ہنیہ کا یہ پورا بائیو ڈاٹا یا ان کی تفصیل ہے کہ 29 جنوری 1962 میں اشاتی کیمپ غزہ میں ان کی ولادت ہوئی۔ ان کے جو والدین ہیں وہ اسقلان سے آئے تھے، وہاں سے ان کو باہر نکلنے پر مجبور کیا گیا تھا۔ اس کے بعد 2006 سے 7 تک باضابطہ وہ فلسطین کے پرائم منسٹر رہے، جب ویسٹ بینک اور غزہ ایک ساتھ تھا، لیکن پھر جب لڑائی ہو گئی الفتح اور حماس کے بیچ میں تو غزہ کی قیادت شیخ اسماعیل ہنیہ کرتے رہے۔ 2017 سے 24 تک باضابطہ حماس کے پولیٹیکل بیورو کے چیف رہے۔ آگے میں نے اردو میں پورا ان کا تیار کیا ہے جو میں آپ کو پڑھ کر بتانا چاہ رہا ہوں، اور آپ اسکرین کو دیکھیے کہ اسماعیل ہنیہ کی پیدائش 23 جنوری 1963 کو اشاتی کیمپ میں ہوئی غزہ میں۔ ان کے والدین فلسطین کے تاریخی شہر اسقلان سے تھے۔ اسقلان ایک تاریخی شہر ہے فلسطین کا، اور جب آپ حدیث شریف پڑھتے ہوں گے یا آپ نے حدیث شریف کی کتابوں کا مطالعہ کیا ہوگا تو اس میں ایک نام بار بار آتا ہے امام حجر اسقلانی کا۔ بہت بڑے حدیث کے راوی، محدث، فن اسماء الرجال میں ان کا بہت بڑا کارنامہ ہے۔ تو امام حجر اسقلانی بھی اسی اسقلان کے تھے جو غزہ پٹی کا شہر ہے اور جہاں سے شیخ اسماعیل ہنیہ کا بھی تعلق تھا۔ 1948 سے شیخ اسماعیل ہنیہ کے والدین اور ان جیسے لاکھوں لوگوں کو وہاں سے نکلنے پر مجبور کیا گیا۔ صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے جب قبلِ اول کو آزاد کیا تو قبلِ اول کے آزاد ہونے سے پہلے انہوں نے فلسطین کے جن چھوٹے چھوٹے شہروں کو پہلے فتح کیا اس میں اسقلان اور غزہ بھی شامل تھا۔ بہرحال ایک تاریخی معاملہ ہے، وہ بتانا ہے مقصد نہیں تھا، ضمناً بات آ گئی۔ ہنیہ نے ابتدائی تعلیم غزہ میں حاصل کی، اس کے بعد وہ اسلامی یونیورسٹی آف غزہ سے عربی ادب میں گریجویٹ ہوئے۔ طالب علمی کے زمانے سے ہی ریزسٹنس گروپ اور فلسطینی مزاحمت اور اسلامی سیاست میں وہ سرگرم رہے۔ حماس سے ان کی وابستگی کب ہوئی، کب شیخ اسماعیل ہنیہ حماس سے جڑے، تو اس کی تفصیل بھی میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ شیخ اسماعیل ہنیہ کا شمار حماس کے بانی اراکین میں نہیں ہوتا، لیکن وہ جلد ہی جماعت کے مرکزی رہنماؤں میں شامل ہو گئے۔ 1980 کی دہائی میں وہ شیخ احمد یاسین جو حماس کے فاؤنڈر ہیں ان کے قریبی ساتھی بنے اور جماعت کی پالیسی سازی میں، اسٹریٹجی میں کلیدی کردار ادا کیا اسماعیل ہنیہ نے۔ 2003 میں جب اسرائیل نے شیخ احمد یاسین اور عبدالعزیز رنتیسی کو شہید کیا تو ہنیہ حماس کی قیادت میں سب سے آگے آئے، پہلی صف میں آئے۔ 2006 میں جب حماس نے فلسطینی قانون ساز کونسل کے انتخابات میں کامیابی حاصل کی تو اسماعیل ہنیہ کو فلسطین کا وزیر اعظم نامزد کیا گیا، لیکن ان کی حکومت کو مغربی طاقتوں اور فتح پارٹی نے قبول نہیں کیا، جس کے نتیجے میں 2007 میں حماس نے غزہ کا کنٹرول سنبھال لیا۔ مغربی کنارے اور غزہ کے درمیان عملی تقسیم ہو گئی۔ پچھلی کئی ویڈیو میں نے بتایا کہ 2006 کے الیکشن میں حماس نے الیکشن جیت لیا تھا اور اس اعتبار سے ویسٹ بینک اور غزہ دونوں کا کنٹرول حماس کے ہاتھوں میں ہونا تھا۔ حماس نے اپنی حکومت بنا لی، لیکن الفتح گروپ نے عالمی طاقتوں کے کہنے پر، اسرائیل کے کہنے پر بغاوت کر دی اور ویسٹ بینک کا کنٹرول چھین لیا اور غزہ کا کنٹرول حماس کے ہاتھوں میں ہی رہا۔ یہی وجہ ہے کہ میں نے بار بار کہا کہ الفتح گروپ جو ہے، محمود عباس کا جو گروپ ہے، یہ اسرائیل سے ملا ہوا ہے، یہ امریکہ سے ملا ہوا ہے، اور فلسطینی کاز کو ہمیشہ اس گروپ نے نقصان پہنچانے کا کام کیا ہے، بجائے اس کے کہ گروپ فائدہ پہنچائے، فلسطینی کاز کے لیے کام کرے۔ 2017 میں اسماعیل ہنیہ کو حماس کا پولیٹیکل بیورو چیف منتخب کیا گیا، اور یہ اس جماعت کا سب سے بڑا عہدہ ہے، اور پولیٹیکل بیورو کا جو چیف ہے حماس میں یوں ہی کسی کو منتخب نہیں کیا جاتا، بلکہ باضابطہ انٹرنل ووٹنگ ہوتی ہے، ان کی کونسل ہے، ان کا شورائی نظام ہے، اور اسی کے بعد کسی کو پولیٹیکل بیورو کا چیف منتخب کیا جاتا ہے۔ اسماعیل ہنیہ زیادہ تر قطر میں یا ترکی میں رہتے تھے اور بین الاقوامی سفارتکاری میں وہ شریک ہوتے تھے۔ ایران میں شہید ہونے سے 2 مہینہ پہلے بھی گئے تھے،
ابراہیم رئیسی کی نماز جنازہ میں شرکت کرنے جب ہیلی کاپٹر حادثے میں ان کی شہادت ہو جاتی ہے۔ ہنیہ نے اسرائیلی قبضہ، محاصرہ اور جارحیت کے خلاف حماس کی پالیسی کو مسلسل واضح کیا، اور انہوں نے 2021 اور 2023 کے اسرائیلی حملوں کے دوران بین الاقوامی سطح پر فلسطین کی ترجمانی کی۔ 2021 میں بھی اسرائیل نے غزہ پر حملہ کیا تھا، 10 دنوں تک وہ جنگ چلتی رہی اور پھر اسرائیل کو جھکنا پڑا۔ اس کے بعد 2023 میں 7 اکتوبر کا جب واقعہ پیش آتا ہے تو اسماعیل ہنیہ نے پوری دنیا میں حماس کی مضبوط ترجمانی کی اور کہا 7 اکتوبر کا جو حملہ تھا حماس کا اسرائیل پر، وہ رد عمل تھا عمل کا، کیونکہ پچھلے 70 سالوں سے جس طرح غزہ پر، فلسطین پر، بیت المقدس پر، عام فلسطینی شہریوں پر اسرائیل کا حملہ ہو رہا تھا، تو رد عمل کی کارروائی تھی، حماس نے یا فلسطین نے آغاز نہیں کیا، اور پوری دنیا نے حماس کے، فلسطین کے اس موقف کو تسلیم کیا، اور اس میں کلیدی کردار تھا شیخ اسماعیل ہنیہ کا۔ اس کے بعد جو حملہ کیسے ہوا شیخ اسماعیل ہنیہ پر، اور شروع میں میں نے بتایا، آپ ریٹن میں وہ رپورٹ دیکھ لیجئے کہ حملے کا طریقہ دو مختلف رپورٹ سامنے آئی۔ ایرانی میڈیا اور IRGC کے مطابق حملہ ایک ڈرون یا شارٹ رینج پروجیکٹائل کے ذریعے ہوا، جس میں تقریباً 7 کلو گرام دھماکہ خیز مواد تھا، اور یہ باہر سے رہائش گاہ پر داغا گیا، ٹارگٹ کیا گیا تھا۔ جو نیو یارک ٹائمز کا دعویٰ ہے وہ یہ ہے کہ حملے میں ایک ایکسپلوزو ڈیوائس استعمال ہوا، جو تقریباً 2 مہینہ پہلے اسماعیل ہنیہ کے کمرے میں خاموشی کے ساتھ چپکے سے انسٹال کر دیا گیا تھا۔ جیسے ہی ہنیہ کی موجودگی کی تصدیق ہوئی، اسے ریموٹ کنٹرول کے ذریعے ڈیٹونیٹ کر دیا گیا، جس کا مقصد صرف ہنیہ کو نشانہ بنا کر قتل کرنا تھا۔ یہ 2 رپورٹ ہے، کہ ایک ایران کی رپورٹ ہے، ایک امریکی میڈیا کی رپورٹ ہے، لیکن ان دونوں رپورٹ میں اس بات کی سچائی سامنے آ گئی ہے کہ جاسوسی ہوئی تھی، غداری ہوئی تھی، اور یہ بات میں نے پہلے ہی دن، آپ میری 31 جولائی 2024 کی ویڈیو اٹھا کر دیکھیے، تو اسی دن میں نے کہا تھا کہ شیخ اسماعیل ہنیہ کی شہادت نہیں ممکن تھی جب تک ایران کے اندر سے غداری نہیں ہوئی، اور اب یہ بات ثابت ہو چکی ہے، ایران نے بھی اس کا اعتراف کیا۔ لیکن ایران نے اسی دوران وعدہ کیا تھا بدلہ لینے کا۔ ایران کے سپریم لیڈر علامہ آیت اللہ خامنئی نے بھی کہا تھا کہ ایران اسرائیل سے اس حملے کا بدلہ لے گا، لیکن انہوں نے بدلہ نہیں لیا۔ ایران نے اسرائیل پر کوئی اٹیک نہیں کیا۔ جب حزب اللہ کے سربراہ حسن نصر اللہ کی شہادت ہو جاتی ہے، اس کے علاوہ دمشق میں ایران کے کئی کمانڈروں کو، کئی اہم فوجی اہلکاروں کو اسرائیل حملہ کر کے شہید کر دیتا ہے، اس کے بعد ایران نے اسرائیل پر حملہ کیا، اور اس حملے کا بھی اسرائیل کو زیادہ نقصان نہیں ہوا تھا۔ بہرحال یہ جو تازہ حملہ تھا ایران کا اسرائیل پر، جو جون کے مہینے میں لڑائی ہوئی، یہ حملہ بہت کامیاب مانا گیا۔ تو بہرحال امت مسلمہ کو ایک شکوہ رہا ایران سے کہ ایران نے شیخ اسماعیل ہنیہ کی شہادت کا بدلہ نہیں لیا، اور ابھی امت مسلمہ کو شکوہ رہا کہ جب ایران کا پلڑا بھاری تھا اس جنگ میں، اور غزہ پر اسرائیل حملہ نہیں روک رہا ہے، تو سیز فائر کے لیے ایران کو شرط رکھنی تھی غزہ پٹی پر حملہ روکنے کی، غزہ سے اسرائیلی آرمی کے باہر نکلنے کی، لیکن ایران نے یہ نہیں کیا۔ شیخ اسماعیل ہنیہ کے بارے میں اگر آپ کچھ کمنٹ سیکشن میں لکھ سکتے ہیں تو ضرور لکھیں۔ عرب میڈیا کے جو بڑے بڑے ایکٹیوسٹ اور جرنلسٹ ہیں، ان کا کہنا ہے کہ شیخ اسماعیل ہنیہ کے اندر دور اندیشی تھی، قیادت کی صلاحیت تھی، اور انہوں نے حماس کی جس انداز میں قیادت کی، جس طرح انہوں نے حماس کو پوری دنیا میں ایک مقبول آرگنائزیشن بنایا، حماس کے القسام بریگیڈ کو مضبوط کیا اور لڑنے کی پلاننگ کیا، اب اندازہ لگائیے، سوچئے کہ غزہ پٹی پر اسرائیل کے حملے کو 23 مہینے ہو چکے ہیں، اور 23 مہینے کے حملے کے باوجود اسرائیل ابھی تک ایک بھی قیدی کو اپنے دم پر آزاد نہیں کرا سکا۔ غزہ پٹی کو آپ دیکھیں گے تو غزہ پٹی ایک ایسا علاقہ ہے جہاں کوئی پہاڑ نہیں ہے، جہاں کوئی گھنا جنگل نہیں ہے۔ عموماً گوریلا وار جو ہوتی ہے یا جہاں اس طرح کی جنگیں لڑی جاتی ہے تو پہاڑوں کا سہارا لیا جاتا ہے، غاروں کا سہارا لیا جاتا ہے، جنگلوں کا سہارا لیا جاتا ہے، لیکن غزہ پٹی میں کوئی پہاڑ نہیں، کوئی جنگل نہیں۔ اس کے باوجود انہوں نے اتنی طویل لڑائی لڑی ہے، اور اس کی وجہ یہ کہ انہوں نے پلاننگ کی، ٹنل بنائے زمین کے اندر جا کر کے۔ کچھ ٹنل کی جو گہرائی ہے 100 میٹر ہے، کچھ کی 60 میٹر ہے، یعنی اتنے اندر ٹنلز بنے ہوئے ہیں کہ اسرائیل لاکھوں بم گرا دے کچھ فرق نہیں پڑنے والا ہے۔ زمین کے اندر باضابطہ گاڑیاں چل رہی ہے، زمین کے اندر باضابطہ
घर बने हुए हैं, हमास के लड़ाके वहाँ रहते हैं। और ये तैयारी हुई शेख इस्माइल हनिया के वज़ीर आज़म रहते हुए। पिछले 10 सालों में जो मजबूती के साथ तैयारी हुई थी, जो पूरी ट्रेनिंग दी गई थी, पूरे टनल जब बना लिए गए और ये इस बात को यकीनी बना लिया इन लोगों ने कि इसराइल का हमला चाहे जितना लंबा हो जाए, इसराइल अपने हदफ को हासिल नहीं कर सकेगा। उस मिशन में इस्माइल हनिया की जो सोच है वो कामयाब हुई, इनकी कोशिश कामयाब हुई। भले ही शेख इस्माइल हनिया ज़िंदा नहीं बचे, इनकी शहादत हो गई, लेकिन इनके जाबाज़ों ने, इनके फाइटर्स ने इस बात को यकीनी कर दिखाया कि उनको हराया नहीं जा सकता है, उनको इज़राइल की ताकत शिकस्त से दो चार नहीं कर सकती है। इज़राइल ने पूरे गज़ा पट्टी को तबाह कर दिया है। गज़ा पट्टी के लोग भूखे मर रहे हैं, दाने दाने को तरस रहे हैं, पीने का पानी नहीं है। लेकिन इन सब के बावजूद इज़राइल अपने हदफ में हासिल नहीं हो सका। हदफ इज़राइल का 3 था और इस हदफ को खुद शेख इस्माइल हनिया ने एक बार अल जज़ीरा को इंटरव्यू देते हुए बताया था। 3 हदफ था। पहला हदफ था होस्टेज को हमास के हाथों से हमला करके रिलीज़ कराना, हमास से कोई बातचीत नहीं होगी। दूसरा हदफ था पूरे गज़ा पट्टी को खाली करा देना, जो फ़लस्तीनी अवाम गज़ा पट्टी से बाहर निकल जाए, यहाँ न रहे। और तीसरा हदफ था हमास का फाइटर्स का नामो निशान मिटा देना, उनके वजूद को मिटा देना, कोई भी लड़ाका ना रहे, कोई भी ऐसा शख्स गज़ा पट्टी की सरजमीन पर या फ़लस्तीन के दूसरे इलाकों में नज़र ना आए जिसके हाथ में गन हो, तलवार हो, बंदूक हो, जो इजरायली आर्मी पर हमला करने के बारे में सोच सके। ये 3 हदफ तय किया था इजराइल ने, और इन तीनों हदफ में से एक में भी कामयाबी नहीं मिली। ये अलग बात है कि पूरे गज़ा को इजराइल ने तबाह कर दिया। 60,000 से ज़्यादा लोगों की शहादत हो चुकी है। पूरा गज़ा पट्टी रहने के लायक नहीं बचा है। लेकिन एजेंडा और हदफ में कामयाब इजराइल अभी तक नहीं हो सका। और इस दूर अंदेशी का, इस जीत का सेहरा जाता है शेख इस्माइल हनिया को। इन दिनों इजराइल के दोस्त ममालिक, फ़लस्तीन के मुखालिफ ममालिक भी अब इस बात का तज़किरा कर रहे हैं कि वो फ़लस्तीन को एक आज़ाद स्टेट के तौर पर तस्लीम करने को तैयार हैं। फ़्रांस ये बात कर रहा है, इंग्लैंड ये बात कर रहा है, जर्मनी ये बात कर रहा है, माल्टा का बयान सामने आ रहा है। और ये फ़लस्तीन की, हमास की एक कामयाबी है, एक उनकी जीत है। और इसका सेहरा यकीनी तौर पर शेख इस्माइल हनिया को जाता है। शेख इस्माइल हनिया के बाद ये ज़िम्मेदारी संभाली शहीद यहया सिनवार ने। उनके भी 2 महीने में शहादत हो जाती है और फ्रंट लाइन पर लड़ते हुए उनकी शहादत हो जाती है। और उनकी शहादत ने फ़लस्तीनियों के हौसले को और आगे बढ़ाया, उनके जज्बे को आगे बढ़ाया। इसराइल ने सोचा था कि इस्माइल यहया सिनवार की शहादत के बाद फ़लस्तीनियों का हौसला कमज़ोर हो जाएगा, लेकिन उनके हौसले और बढ़ गए। और इन दिनों हमास ने, दूसरे रेजिस्टेंस ग्रुप ने अपने हमले को और तेज़ कर दिया है। इस वीडियो में इतना ही। आगे अपनी राय ज़रूर लिखिए। शेख इस्माइल हनिया के बारे में आप क्या सोचते हैं, कमेंट सेक्शन में हमें लिखकर बताइए। और आगे आपसे गुजारिश है, मिल्लत टाइम्स की मेंबरशिप ले लीजिए। डिस्क्रिप्शन में एक लिंक है, या इसी QR कोड का जो पूरा पेज है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। स्क्रीनशॉट लेकर के गूगल क्रोम पर जाइए और इसको अपलोड कीजिए, तो एक लिंक खुलेगा। जैसे उस लिंक पर आप क्लिक करेंगे, मिल्लत टाइम्स का ये पेज खुल जाएगा। ये सब्सक्रिप्शन का पेज है, 4-5 प्लान है। इसमें से आप 99 या 500 का प्लान चूज़ कर लीजिए। इस पर क्लिक करेंगे, गोल टिक यहाँ पर लग जाएगा। उसके बाद सब्सक्राइब नाउ पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करते ही ये पेज खुलेगा। यहाँ ईमेल ID डालनी है, यहाँ फ़ोन नंबर, और यहाँ आपको अपना नाम डालना है। उसके बाद प्रोसीड टू पे पर क्लिक करेंगे। यहाँ UPI ID, और यहाँ UPI ID पर डालकर जैसे आप क्लिक करेंगे तो ये यहाँ मोबाइल नंबर ऐड करना है जो आपका गूगल पे, फ़ोनपे, पेटीएम से लिंक है। उसके बाद पे नाउ पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद इस पर क्लिक करेंगे तो ऊपर ये नोटिफिकेशन आ जाएगा। इस पर क्लिक करेंगे तो इस तरह का पेज खुलकर आ जाएगा। यहाँ ऑटो पे पर आपको क्लिक कर देना है, या फ़ोन पे है तो ये ऑप्शन आएगा, इस पर क्लिक करना है। और इस तरह आपकी मेंबरशिप पूरी हो जाएगी। तो प्लीज़ आप मेंबरशिप ले लीजिए। अपने दोस्तों से भी गुजारिश कीजिए वो भी मिल्लत टाइम्स की मेंबरशिप ले लें। किसी तरह की कोई भी दुश्वारी हो तो मिल्लत टाइम्स का फ़ोन नंबर है, उस पर आप कॉल कीजिए। अल्लाह हाफिज़।